السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج ہم آپ حضرات کی خدمت میں خواب میں حاملہ عورت کا بارش دیکھنا کیسا ہوتا ہے، کوئی پریگننٹ لیڈی اگر کوئی بارش ہوتے ہوئے دیکھے خواب میں تو اس کی کیا تعبیر ہوتی ہے، ہم آپ کی خدمت میں پیش کرنے والے ہیں۔ یاد رکھیں بارش دیکھنا عام طور پر برکتوں اور رحمتوں کے نزول کی علامت ہوتا ہے، نارمل بھی اگر کوئی بھی دیکھے بارش تو یہ خواب اچھا ہے اور اللہ کی جانب سے رحمتوں اور برکتوں کے نزول کی علامت اور نشانی ہے، اور خواب دیکھنے والے کو خوشیاں ملنے کی جانب دلیل ہوتا ہے۔ اگر کوئی پریگننٹ عورت، حاملہ عورت ہلکی ہلکی بارش دیکھے خواب میں تو یہ حاملہ عورت کی اچھی زندگی گزرنے اور زندگی میں سکون پانے کی علامت اور نشانی ہوتا ہے۔ ہلکی ہلکی بارش دیکھنا کسی پریگننٹ عورت کا، یہ اس کی زندگی کے اچھا ہونے اور زندگی میں سکون ملنے اور اطمینان حاصل ہونے کی علامت اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ دوسرا خواب ہے، اگر کوئی پریگننٹ لیڈی، حاملہ عورت خواب میں تیز بارش دیکھے اور رک رک کر ہو رہی ہے، تیز ہو رہی ہے اور رک رک کر ہوتی ہوئی دیکھی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب ان مشکلوں کی علامت ہے جو عورت کو پیش آئیں گی ڈیلیوری کے وقت۔ یعنی اس خاتون کو جس نے حمل کی حالت میں تیز بارش اور رک رک کر ہوتے ہوئے دیکھی ہے، اس کو ڈیلیوری کے وقت مشکلیں نارمل سے زیادہ پیش آئیں گی، جتنی عورت کو پیش آتی ہیں اس سے زیادہ اس کو پریشانی لاحق ہوگی، یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ اس لیے ایسی خاتون جس نے تیز بارش رک رک کر ہوتے ہوئے دیکھی ہے پریگننسی میں، اس کو صدقے کا اہتمام کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا کرنی چاہیے۔ یہ دو کام کرنے سے اللہ تعالیٰ مشکل کو آسان فرما دیں گے۔ تیسرا خواب ہے، اگر بارش تیز ہواؤں کے ساتھ ہوتے ہوئے دیکھے کوئی پریگننٹ لیڈی، حاملہ عورت، تو یہ اس بات کی علامت ہوتی ہے کہ عورت کی زندگی میں تناؤ چل رہا ہے، عورت کی زندگی کسی الجھن اور پریشانی سے گھری ہوئی چل رہی ہے۔ خواب دیکھنے والی حاملہ عورت کوئی مشکل اور پریشانی میں گرفتار ہے اور اس کو دور کرنے کی اس میں دعوت دی گئی ہے کہ اس کو اپنے آپ کو اس مشکل سے نکالنے کی اور نکلنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ پیار اور محبت کا جو بھی راستہ ہو سکتا ہو، اگر وہ کسی مشکل میں چل رہی ہے تو اس مشکل سے اپنے آپ کو نکالے۔ تو دوستو یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں حاملہ عورت کے خواب میں بارش دیکھنے سے متعلق تین خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہم سے اپنی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو آپ ہمارے چینل IIM TV پر دیکھ رہے ہوں گے، اور اس کے چینل کے سرچ بار میں جائیں اور وہاں لکھیں مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں، اور آپ کے سامنے پھر ایک ویڈیو شو ہوگا، اس میں ہم نے خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا پورا پروسیس بتایا، اس کو فالو کریں۔ اصل میں خواب کی صحیح اور امانت داری کے ساتھ تعبیر بتانے کے لیے ضروری ہے کہ خواب دیکھنے والے کے بارے میں یہ چند بیسک باتیں معلوم ہوں، تبھی خواب کی صحیح اور اچھی تعبیر بیان کی جا سکتی ہے۔ اس لیے آپ اس پروسیس کو فالو کریں، انشاءاللہ تعالی ہم فرائیڈے کو پھر آپ کے خواب کی تعبیر صحیح اور اچھی اور امانتداری کے ساتھ پیش کریں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے یہ کلپ دوستوں سے شیئر کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔